خداوند یسوع مسیح کے نام میں آپ سب کو سلام۔ ہم خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کا شکریہ ادا کرتے ہیں آج خوبصورت صبح کے لیے، آج کی برکت کے لیے جو ہمیں دینا چاہتا ہے، اس کی ورشپ کے لیے جو ہم نے جی بھر کر اس کے حضور میں کی ہے، اور ہم ایمان رکھتے ہیں کہ وہ تخت نشین ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ یہ احساس ہمارے لیے برکت کا باعث بنتا ہے۔ کیسا احساس؟ خدا کی حضوری کا احساس کہ وہ ہمارے پاس ہے یا ہمارے ساتھ ہے، ہماری زندگی میں ہے۔ وہ ہم سے کہیں بھی آگے پیچھے نہیں ہے، کیونکہ اس کا وعدہ اپنے لوگوں کے لیے کہ میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ۔ ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں، اور یہ بھی ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ اس نے کبھی جھوٹ نہیں کہا۔ جو اس نے کہا سچ کہا اور اچھا کہا۔ آئیے ہم خدا کے کلام میں سے دیکھیں آج جو پیغام ہے خداوند کا، تحریک دینے والا پیغام ہے، نبوتی پیغام ہے۔ میرے ساتھ دیکھیے پہلا سلاطین اور اس کا 18 باب اور اس کی 41 آیت کا ہم مطالعہ کریں گے۔ جی، کوئی بھی بلند آواز سے پڑھ سکتا ہے؟ ایلیا نے اخیاب سے کہا، اوپر چڑھ جا، کھا اور پی، کیونکہ کثرت کی بارش کی آواز ہے۔ آمین۔ خدا کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے کے وسیلے خدا ہم سب کو برکت بخشے۔ آمین۔ اس کو ایک دفعہ پھر دہرا لیں، ذہن نشین کر لیں۔ پھر ایلیا نے اخیاب سے کہا، اوپر چڑھ جا، کھا پی، کیونکہ کثرت کی بارش ہے۔ اور حالات یہ تھے کہ 3.5 سال سے بارش آئی، بارش کا دور دور کوئی اثار نہیں، لوگ پیاسے، لوگ بھوکے ہیں، جانوروں کے لیے چارہ نہیں، پانی کی قلت، بھوک، سب کچھ ایسی سچویشن جن کو بیان یا 3.5 سال جہاں کوئی چیز ہی نہیں ہو رہی، تو بھوک، فلاس، پانی سے ہم ایک دن زندگی بسر کرنے سے عاجز آ جاتے ہیں پانی کے بغیر۔ لیکن یہاں 3.5 سال، غالباً 3 سال کا عرصہ کچھ بھی نہیں ہے، اور لوگ بہت پریشان ہیں۔ اور اخیاب ایلیا کو ڈھونڈتا پھرتا ہے، میسنجر بھیجتا ہے کہ ایلیا کو ڈھونڈو تاکہ کہیں پانی کا نشان مل سکے۔ تو ایلیا مل گیا۔ جب اس سے ملا تو کہنے لگا، کھا پی۔ کیا کر؟ کھا پی، کثرت کی بارش کی آواز ہے۔ کون سی آواز ہے؟ کثرت کی بارش کی آواز۔ جب کچھ بھی نہیں، ایلیا اس چیز کی آواز سن رہا ہے جو ہے ہی نہیں، جو نظر نہیں آتی، جو دیکھی نہیں جا سکتی،
لیکن ایلیا اس چیز کی بارش کی آواز سن رہا ہے. غور کیجئے، یہ نبوتی ہے. ایلیا نبی کی یہ آواز اسرائیل کے لیے نبوتی آواز. اور میرے عزیزو، ہم اکثر ایسی آوازیں سنتے ہیں جو مایوس کن ہوتی ہے، بری خبر ہوتی ہے، شکست خوردہ ہوتی ہے، پریشان کرنے والی ہوتی ہے. ہماری حالت ایوب جیسی ہے. ایک خبر بری ادھر سے آ رہی ہے کہ بیل جوت رہے تھے، گدھے چل رہے تھے، دشمن آیا سب کچھ لے گیا. دوسری طرف دوسری بری خبر کہ اونٹ چل رہے تھے، بھیڑیں چل رہی تھی، مویشیت کر رہے تھے، قصبی آئے سب کچھ لے گئے. بری خبر دوسری طرف سے کہ بچے ایک ہی گھر میں تھے، بڑے بھائی کے گھر میں ضیافت کھا رہے تھے، دیوار گر گئی ہے، سب ہلاک ہو گئے. سو بری سے بری خبر. میرے عزیزوں، آج ایسے حالات دنیا میں چل رہے ہیں. ہمیں کوئی بھی اچھی خبر سننے کو نہیں مل رہی. جس طرح بھی دیکھیں بری خبر اور یہ مایوس کرنے والی خبر. اور یاد رکھیے میری بہنوں، میرے بھائیوں، ہمارا دشمن شیطان ہے. اور ایسا شیطان کہ بہت بڑا شیطان، اور کبھی شیطانی کرنے سے باز نہیں آتا. اور میرے عزیزوں، اس نے اپنے پاس ایسے آدمی رکھے ہوئے ہیں جو ایمانداروں کو بری خبریں دیں. اور یاد رکھیں، بری خبر شکست خوردہ کر دیتی ہے. میرے عزیزوں، ہمارے دفاعی نظام کو جو ہے ختم کرتی ہے. آپ کو پتا کہ اسرائیلی بڑی فتح کے ساتھ 40 دن کے اندر ملک موت میں داخل ہو سکتے تھے، لیکن ہوا کیا کہ انہوں نے وہاں آدمی بھیج دیے. تو لکھا انہوں نے بری خبر دی. کیا دی؟ بری خبر. بری خبر ہمیں برکت سے، آگے بڑھنے سے، ترقی کرنے سے روک دیتی ہے. ہمیں برکت کی حدود میں جانے سے روک دیتی ہے بری خبریں. میرے عزیزوں، ہم اکثر سنتے ہیں، لیکن آئیے ان بری خبروں کو بہت ہم نے سن لیا، اب اچھی خبر سننا شروع کریں. اچھی خبر کلام میں کہہ لکھا ہے دل کو راحت دیتی ہے. اچھی خبر کیا کرتی ہے؟ دل کو راحت دیتی ہے. لیکن بری خبر ہڈیوں، میرے عزیزوں، خوش کرتی ہے. اور اچھی خبر ہڈیوں کو فروغ بخشتی ہے. ہڈیوں میں آج جو وٹامن ڈی کم ہو رہا ہے، یہ بری خبریں سن سن کے ہو رہا ہے. یہ بری خبروں کی وجہ سے، فکروں کی وجہ سے، پریشانیوں کی وجہ سے. لیکن اچھی خبر ہڈیوں کو وٹامن ڈی دیتی ہے. ہاللیلویا. یہ کلام کہتا ہے ہڈیوں کو فروغ بخشتی ہے، طاقت دیتی ہے. اچھی خبر. تو ہمیں اچھی خبر کی ضرورت ہے. سو خدا آپ کے پاس، میرے عزیزوں، ہمیشہ اچھی خبر دینے والوں کو بھیجتا ہے، لیکن ابلیس ہمیشہ آپ کے لیے بری خبریں تیار رکھتا ہے. ہمیں اس کو جاننے کی ضرورت ہے. سو بری خبر والے بہت ہو گئے. اب ارادہ کریں کہ ہم اچھی خبر سننا چاہتے ہیں، کیونکہ یسوع مسیح، میرے عزیزوں، وہ ہمیں اچھی خبر دینا چاہتا ہے. یسوع کے نام میں قدرت، یسوع کے کلام میں قدرت. اور عزیزوں، یسوع نہ صرف اس کلام میں ہمیں اچھی خبر دینا چاہتا ہے، وہ سب کچھ ہمارے لیے کرنے کی قدرت رکھتا ہے. ہاللیلویا. سو اب وقت آ گیا جب بنی اسرائیل مایوس ہیں، بساٹ ہیں، پریشان ہیں، کچھ بھی نہیں، بھوک ہے، افلاس ہے،
پانی نہیں ہے، روٹی نہیں ہے، لوگ بھوکے مر رہے ہیں۔ تو اس وقت ایلیا کے دور میں دیکھیں اچھے کام بھی ہوئے، بڑی فتوحات کے کام بھی ہوئے، اور ایلیا نے بال کے 400 نبیوں کے ساتھ مقابلہ بھی کیا، ان کو شکست بھی دی۔ نہ صرف ان کو شکست دی بلکہ لکھا ہے اس کے 400 نبیوں کو اس نے قتل بھی کر دیا۔ ایلیا نے کیا؟ میرے عزیزو، آج کہاں معلوم ہو جائے گا کہ خدا وہی خدا ہے جو آگ کے ساتھ کیا کرتا ہے؟ جواب دیتا ہے۔ ہمارا خدا آگ کے ساتھ جواب دینے والا خدا۔ پہلے سامریا میں بارش ہونا میرے عزیزو بند ہو گئی۔ سامریا میں 3.5 برس تک 3 برس تک آسمان بند رہا۔ خدا نے ایلیا سے کہا تو یہاں سے نکل، کیونکہ یہاں قحط آنے والا ہے، یہاں بھوک اور یہاں حالات ٹھیک نہیں، اور یہاں کھانے پینے کی قلت، یہاں پانی کی قلت، لوگ پانی کے لیے ترسنے لگے۔ اخیب نے مسنجر بھیجے ایلیا کو تلاش کرنے کے لیے، اور کہ وہ پانی ڈھونڈ سکے۔ مویشیوں کے لیے مویشی مر رہے ہیں، انسانوں کے لیے پانی نہیں، جس کی وجہ سے بیماری، مصیبت، کھانے پینے کی قلت، اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کی جانیں ضائع ہو رہی ہیں۔ اور میرے عزیزو، جب ہم تکلیف میں ہوتے ہیں، دکھ اٹھا رہے ہوتے ہیں، لوگ میرے عزیزو وہاں دکھ اٹھا رہے ہیں، پانی نہیں ہے، بھوک ہے، حالات ٹھیک نہیں ہے، تو اس وقت ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے؟ اس وقت ہماری سچویشن کیا ہے؟ اس وقت ہم کیا میرے عزیزو کیا دیکھتے ہیں، کیا سوچتے ہیں؟ لیکن ایلیا کیا دیکھتا ہے، کیا سوچتا ہے، کیا آواز سنتا ہے؟ وہ کہتا ہے کثرت کی بارش آنے والی ہے۔ کثرت کی بارش یعنی برے حالات میں ڈسہارڈ ہونے کی ضرورت نہیں، بلکہ اپنی زبان کو نبوت میں بدلنے کی ضرورت ہے۔ اپنی زبان کو نبوتی بنانے کی ضرورت ہے۔ کثرت کی بارش آنے والی ہے۔ میں کثرت کی بارش کی آواز سن رہا ہوں، میں اچھائی کی آواز سن رہا ہوں، میں خوشحالی کی آواز سن رہا ہوں۔ بیماری جانے والی ہے، شفا آنے والی ہے، میں حالات کی تبدیلی دیکھ رہا ہوں۔ میرے عزیزو، اگرچہ یہ مشکل عمل ہے، حالات جب خراب ہو جائیں، معاملات جب اتنے گمبھیر ہو جائیں، کال ہو، دکھ ہو، بیماری ہو، درد ہو، قرض ہو، غربت ہو، تکلیف دینے والی ساری چیزیں، اور ایسے حالات میں لوگ بھی ہمارے خلاف ہو جاتے ہیں، اور ایسے حالات میں میرے عزیزو اپنے بھی چھوڑ جاتے ہیں۔ کتنا درد، کتنا دکھ، کتنی تکلیف، اور لوگ بھی تکلیف دیتے ہیں، اور لوگ میرے عزیزو یہ ساری سچویشن صرف اخیب یا اسرائیل کے ساتھ ہسٹوریکل نہیں، آج بھی تمام دنیا کی یہ میرے عزیزو ہسٹری ہے، کہانی ہے۔ آج بھی بہت سے لوگ اسی طرح کی سچویشن میں گزرتے ہیں، اور بیشتر لوگ ایسے حالات میں سے گزر رہے ہیں، گزرتے رہے ہیں، اور ایسے حالات میرے عزیزو کئی بار ہمارے خلاف ہو جاتے ہیں، نہ چاہتے ہوئے بھی پریشانیاں ہو جاتی ہیں، روز بروز ہم کو ستاتی ہیں، اور میرے عزیزو پریشانیاں روز بروز بعض اوقات بڑھتے ہی جاتی ہیں۔ ایسی صورتحال میں ہمیں خدا کا یہ کلام یاد رکھنا چاہیے، اور جو خدا کے خادم ہیں، جو ایوانجلسٹ ہیں، خدمت گزار ہیں اور ایماندار ہیں، میری بہنوں، میرے بھائیوں، ان کو ایلیا کا کردار کو دیکھنا چاہیے۔
ان کو اپنی آواز، اور یہ آواز بننے کی ضرورت ہے لوگوں کے لیے جو دکھ میں ہیں، جو تکلیف میں ہیں، اور جو میرے عزیزوں مشکلات میں ہیں، ان کو اٹھ کھڑا ہونے کی ضرورت ہے آج، ملک، قوموں کے لیے، شہروں کے لیے، محلوں کے لیے، چرچز کے لیے اپنی خدمت کو پیش کرنے کی ضرورت ہے، اور ان کو کہنے کی ضرورت ہے ایسے لوگوں کے پاس جائیں جو ان ساری صورتحال میں میرے عزیزوں گزر رہے ہیں۔ خدا نے ہمیں اس لیے رکھا ہے، اور ان کو جا کر کہیں آپ کے لیے میرے پاس کثرت کی بارش کی، آپ کے لیے برکت کی بارش کی آواز ہے۔ ہلیلویا۔ ایلیا میرے عزیزوں تسلی دیتا ہے، آندھا کھا پی، حوصلہ کر، کھا پی، کیونکہ کثرت کی بارش کی آواز، کثرت کی بارش کی میں سن رہا ہوں۔ عزیزوں، مگر اس آواز کو آج ایمانداروں کو سننے کی ضرورت ہے، اور وہ دیکھ سکیں کہ جو کوئی کچھ نظر نہیں آتا، جو چیزیں نظر نہیں آ رہی، آپ وہ چیزوں کو دیکھ سکیں، ان کو سن سکیں۔ خدا کے پیارو، خدا کے بیٹو، خدا کی بیٹیوں، خدا وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ ہمیں بلیو کرنا چاہیے جو ہم چاہتے ہیں، جو ہماری ضرورت ہے، جو ہم چاہتے ہیں، ہمارا خدا وہ کر سکتا ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے، لیکن ہمارے کان اس طرف نہ لگے ہوں صرف بری خبریں سننے کے لیے، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، ایسی خبریں سن سن کر میرے عزیزوں ہمارا مائنڈ منفی ہو چکا ہے۔ لیکن ہمیں دوسری طرف کی خبر سننے کی ضرورت ہے، جو اوپر سے آواز آتی ہے، اور میرے عزیزوں وہ ساؤنڈ، وہ آواز جو خداوند کی طرف سے ہے وہ سننے کی ضرورت ہے، اور اس طرف سے جو خبر آ رہی ہے میرے عزیزوں وہ دنیا کی خبر سے بالکل الگ ہے۔ دنیا میں ایسی خبر کہ یہ نہیں، وہ نہیں، اور ادھر سے بری خبر، ادھر سے بری خبر، نوکری چھوٹ گئی ہے، قرض آ گیا ہے، بیماری آ گئی ہے، پریشانی آ گئی ہے، یہ ہو گیا ہے، اور بزنس میں نقصان ہو گیا ہے۔ ایسی باتیں میرے عزیزوں بہت، کیا آج ایلیا کی طرح لوگ خداوند میرے عزیزوں اٹھا سکتا ہے؟ ہم ایلیا کی طرح کثرت کی بارش کی آواز سن سکتے ہو؟ کاش ایسا ممکن ہو۔ اور خدا نے ایلیا سے میرے عزیزوں وعدہ کیا تھا کہ کثرت کی بارش کا جب 3 برس پورے ہو گئے تو خدا نے اس سے وعدہ کیا۔ میرے ساتھ دیکھیے 18 باب پہلی آیت، اور لکھا بہت دنوں کے بعد ایسا ہوا، خداوند کا یہ کلام 30 سال ایلیا پر نازل ہوا کہ جا کر اخیب سے مل، اور میں زمین پر مینہ برساؤں گا، تو اخیب سے مل۔ خداوند آج میرے عزیزوں اپنے کلام کو اپنے لوگوں پر نازل کرنا چاہتا ہے کہ وہ لوگوں سے ملیں جو مایوس ہیں، بے دل ہیں، مشکل میں ہیں، پریشان ہیں۔ تو جا کر مل، میں یہ کروں گا، میں ان کو برکت دوں گا، میں ان کے لیے جلالی کام کروں گا، تو جا کر ان کو مل۔ ہم میں سے لوگوں نے اکثر دیکھا، کئی لوگ میرے عزیزوں کہتے ہیں خدا نے میرے ساتھ وعدہ کیا ہے، میرے ساتھ کلام کیا ہے۔ ایسے بھی
میرے عزیزوں بہت سارے لوگ ہیں، مجھے خدا نے بلایا ہے، مجھے اس کام کے لیے چنا ہے، مجھے خدمت دی ہے، مجھے بلایا گیا ہے، میرے لیے یہ کرنا چاہتا ہے خدا، لیکن جو ہی حالات پلٹا مارتے ہیں وہ کلام بھول بھال جاتے ہیں۔ جو خدا نے کیا ہوتا ہے، جو خدا کہہ رہا ہوتا ہے، وہ ہمارے دل سے غائب ہو جاتا ہے۔ تو میرے عزیزوں، لیکن یاد رکھیں ہمیں آج کس چیز کی ضرورت ہے۔ اور عزیزوں، جب حالات ہمارے خراب ہوتے ہیں ہم سب کچھ بھول نہ جائیں، معاملات ہمارے خراب ہوتے ہیں ہم ڈسہارڈ نہ ہوں اور شکستہ نہ ہو جائیں، کیونکہ یہ بری خبریں، یہ ایسی چیزیں ہمیں مایوس کرتی ہیں، ڈسہارڈ کرتی ہیں، ڈسپونڈ کرتی ہیں، نا امید کرتی ہیں۔ خدا کا کلام یہاں کیا فرماتا ہے کہ آپ کی برکت کی بارش، آپ کی فتح کی بارش، ہمیں یہ آواز سننے کی ضرورت ہے، آپ کی کامیابی کی بارش، آپ کے غلبے کی بارش، آپ کی شفا کی بارش اور آپ کی ترقی کی بارش۔ آپ اس سارے شور میں جو دنیا میں ہیں ہم ایسی آواز سننا شروع کریں، خدا کی آواز سننا شروع کریں۔ وہ کہے گا خوف نہ کر، میں تیرے، تو کسی بات کی فکر، یہ آواز سننا شروع کریں۔ تو عزیزوں، آپ دیکھیں گے ہوتا کیا ہے اس سارے شور میں۔ آج ہمیں میرے عزیزوں بری خبریں جب آ رہی ہیں، جہاں پر ہم مایوسی کی خبریں سن رہے ہیں، پریشانی کی خبریں سن رہے ہیں، بے دل ہو چکے ہیں، آیا کہ ہم میرے عزیزوں اس آواز کو کیا سن سکتے ہیں جب سارے کے سارے حالات ہمارے خلاف ہوں، مایوسی کے حالات ہوں، پریشان ہوں، تباہ حال ہوں؟ تو خداوند کی آواز، خدا کے ساتھ اس کی طرف کان لگائیے، وہ کثرت کی بارش کی آپ کو خبر دے گا، وہ کثرت کی زندگی کی آپ کو خبر دے گا، وہ آپ کو حوصلہ دے گا، وہ آپ کو تسلی دے گا۔ یہی اخیب کو کہہ رہا ہے خدا۔ جب ایلیا اس سے ملا تو سب سے اس نے اس سے کیا کہا؟ کھا پی بھائی، ایسے حالات میں کھا پی، کثرت کی بارش کی آواز ہے، فکر نہ کر، کھا پی، حوصلہ دے گا خدا۔ خدا کے پاس حوصلہ، خدا کے پاس آپ کے لیے دلیری، خدا کے پاس آپ کے لیے اچھی خبر۔ کھا پی، بے دل نہ ہو، مایوس نہ ہو، کثرت کی بارش۔ دوسری بات، ایلیا صرف اسے خبر ہی نہیں دے رہا، اسے حوصلہ ہی نہیں دے رہا، بلکہ کثرت کی بارش کا اعلان کر رہا ہے۔ کیا کر رہا ہے؟ کثرت کی بارش ہوگی، یہ اعلان ایلیا نے اس بات کا اعلان کر دیا۔ کس طرح کے حالات میں؟ جبکہ کوئی بارش، کوئی چیز ہے ہی نہیں، بیماری ہے، شفا کی کوئی امید ہی نہیں، ممکن ہے ڈاکٹر نے کہہ دیتا ہوں تو نہیں بچ سکتا، کچھ نہیں رہا، لیکن اعلان کر رہا ہے کثرت کی بارش کیا ہوگی؟ کچھ بھی نہیں، بارش 3 سال سے نہیں ہوئی، نظر ہی نہیں آتی، لیکن اندر کثرت کی بارش، اعلان۔ آج صبح جب کہ ابھی حالات خراب ہیں، حالات ٹھیک بھی نہیں، آپ میری اور آپ کی زندگی اور ہمارے گھرانے، ہمارے کاروبار، ہمارے بزنس، ہمارے ملک کی حالات خراب ہیں، سب کچھ خراب ہی نظر آتا ہے۔ اس صورتحال میں میرے عزیزوں ہمیں اپنے ایمان کا اعلان کرنے کی ضرورت ہے۔ ہاللیلویا!
ایمان کی روح سے بولنے کی ضرورت ہے. حالات ٹھیک ہونے والے ہیں، میری بیماری جانے والی ہے. اور یہ نبوتی آواز، یہ آپ کے منہ سے نکلے ہوئے لفظ آپ کو چنگا کریں گے. وہ 12 سال کی بیمار کیا کرتی جا رہی تھی؟ 12 سال سے حالات اس کے خراب، 12 سال سے وہ بیمار، وہ بہت سے طبیبوں کو دکھا چکی، لیکن اس نے اپنی زبان بدل لی. ممکن ہے پہلے کئی علماء تھے کچھ نہیں ہونا، تو اور نہیں ہو بچنا، اے بیماری طویل ہوگی، کھا گئی تینوں. لیکن اس نے اپنی زبان بدلی اور کیا کہنا شروع کر دیا؟ میں یسوع کا پلو چھو لوں گی تو میں یسوع کا پلو چھو لوں گی، میں یسوع کا پلو چھو لوں گی تو میں شفا پا لوں گی. یسوع نے ادھر کوئی دعا کی تھی؟ اس زبان نے، اس آواز نے اس کی زندگی میں معجزہ کیا ہے. ہاللیلویہ! یہ زبان ہمارے حالات بدل دیتی ہے، یہ زبان ہمارے بدنوں کی شفا بن جاتی ہے، یہ زبان ہمارے خاندانوں کی، ہمارے بچوں کی ترقی کا باعث بن جاتی ہے. یہ آواز کثرت کی بارش کی آواز میرے عزیزوں چینج لاتی ہے، تبدیلی لاتی ہے. اور میرے عزیزوں حالات بدلنے والے ہیں، غربت جانے والی ہے، حالات ٹھیک ہوں گے، قرض مرض یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. ہمیں یہ زبان نبوتی زبان ہے. پھر دوسری گل نبوتی طور پر دیکھنا، صرف بولے نا، محسوس کرنا. کیا کرنے شروع کریں، محسوس کرنا شروع کریں. میں ٹھیک ہو رہا. دوجا آئے گا نہیں تیرا رنگ بڑا خراب ہو گیا، پیلا ہے. وہ شیشہ کھول، میں ایسے لوگوں کے کول شیشہ رکھا ہوئے، وہ بندہ اٹھتا ہے تو فوراً بی شیشہ کر کے دے گی کہ باقی کام کی. وہ تو بھی پیلا وہ نے تھوڑا دسیا ہوتا ہے کہ وہ زیادہ ہوا. یہ رویے، یہ بری خبریں ہماری بیماری کو، ہمارے حالات کو ٹھیک نہیں کرتی، بلکہ اور بگاڑتی ہیں اور خراب کرتی ہیں. لیکن محسوس کرنا شروع کریں. میں آپ کو لازر کی قبر پر لے کے جانا چاہوں گا. ایک بڑا ہجوم، مریم ہے، مارتھا ہے، بڑا ہجوم. اس طرف پتھر کے اس طرف، لیکن پتھر کے اس طرف لازر، اور دونوں کا اس کو دیکھنے کا انداز فرق فرق. ہجوم، مریم، مارتھا وہ کچھ اور محسوس کر رہی ہے، لیکن یسوع پتھر کے پار محسوس کچھ اور کر رہا ہے. لیکن ہجوم اور مریم پتھر کے اس طرف وہ کچھ اور دیکھ رہی ہیں. ایک بہت بڑا ہجوم خداوند یسوع کے آس پاس کھڑا ہے، اکٹھے ہیں، جو پتھر کے اس طرف میرے عزیزوں نظر آ رہا ہے ہجوم کو، جو کہ اس طرف دیکھ رہے ہیں. مریم ہے، مارتھا ہے. مایوسی کے سوا اور صرف مایوسی، پریشانی. لازر مردہ حالت میں قبر میں پڑا ہے، اس کی حالت اب ٹھیک نہیں، وہ گل سڑ گیا ہے اور بدبو آ رہی ہے، یہ ہو رہا ہے، ایسا ہو گیا ہے، یہ ہے. یہ کون محسوس کر رہا تھا؟ ہجوم اور مریم اور مارتھا. اور لازر کے تعلق سے غور کیجئے. اور یہ ایماندار تھی کہ نہیں؟ ایماندار، یسوع کے قدموں میں بیٹھنے والی، بڑی بڑی خدمت، اور انہوں نے آنکھوں دیکھا، یہ سب کچھ محسوس کیا.
ان کے وسیلے سے ممکن ہے انہوں نے خدا کے معجزات یہ سب دیکھے اور کیے بھی ہوں گے، لیکن اپنے لیے جب گال پڑتی ہے، اب ان کے پاس اپنے پاس یہ حالات ہیں، اور اپنے حالات کو وہ کیسے دیکھ رہی ہیں، کس طرح کی سچویشن ہے۔ لازر مر گیا ہے، بلکہ مرا پڑا ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ اب وہ واپس نہیں آ سکتا، وہ وہاں چلا گیا ہے جہاں سے کوئی اب واپس نہیں آئے گا، گل سڑ گیا ہے، مرا ہوا ہے۔ اور یہ ساری صورتحال میرے عزیزو وہ دیکھ رہے ہیں، محسوس کر رہے ہیں، اور جو صرف ایسا ہی ہوتا ہے۔ آج یہ ہماری بھی تصویر ہے، ہم وہی دیکھتے ہیں جو ہمارے سامنے، جو ہم پر گزر رہا ہے ہم اس پر نگاہ کرتے ہیں۔ جو ہمارے حالات خراب ہوئے ہیں، اے لوکن بلند آواز نہ دس نے تے جے کوئی اچھا ہو جائے پھر سارا منہ نہیں کھولتا، کسی نے بتانے نہیں چاہتے، گواہی کوئی نہیں، پھر ہمیں شرم ہوتی ہے، لیکن برے حالات میں سارے مدسی جاتے، اے ہو گیا، ہو گیا، اینج ہو گیا، انہوں نے بری اور خبریں دے دی۔ غور کیجئے میری بہنوں میرے بھائیوں، لیکن ایسے لوگ بہت مل جائیں گے آپ کو، جو آپ کو ڈسارڈ کریں، جو آپ کو اور مایوس کریں، جو ایک بڑا ہجوم آپ کے پاس آئے گا آپ کو لگے گا کہ یہ ہمارے ہمدرد ہے۔ یہ بڑا ہجوم مریم مارتھا کے پاس ہمدردی کے لیے آیا ہوا ہے، لیکن ان کے ایمان کو آگے جانے نہیں ساری مانتا جانیاں ایک بڑی گل، لیکن ہجوم نے ان کو یہ کہہ کے ان کے ایمان کو مغلوب کر دیا۔ اور ایسے لوگ بہت ہوں گے، مگر خداوند یسوع نے ان ساری باتوں کو پشت پیچھے ڈال دیا، پھینک دیا۔ ایسی صورتحال میں یسوع سب کچھ کیا محسوس کر رہا ہے؟ اس ساری صورتحال کو ہمارے لیے یہ نمونہ اس نے کیسے ہینڈل کیا، اس نے کیا کیا؟ سب سے پہلی بات میرے عزیزو یسوع مسیح کو دیکھیے، جو یہ کہہ سکتے کہ لازر مرے ہی نہیں۔ لازر، یسوع کیسی صورت کو دیکھ رہا ہے، لازر مرے ہی نہیں، سویا ہوا ہے۔ شاگردوں کو کہتا ہے ہمارا عزیز لازر، جو میرا بہت عزیز ہے، میرا دوست ہے، وہ سو گیا ہے، وہ سو گیا ہے۔ یہاں اس پوائنٹ پہ ہمیں آنے کی ضرورت ہے، اس کو اپنی زندگی میں لینے کی ضرورت ہے۔ اور عزیزو یاد رکھیں، اسی طرح ہی یہاں ایلیا ہے، 3 سال سے بارش نہیں ہے، کہہ سکتے ہیں کہ کثرت کی بارش کی آواز جب کچھ بھی نہیں، جب ہے ہی نہیں، یا جو کچھ جا چکا ہے وہ سب واپس آ سکتا ہے، کون ایسی آواز سن سکتا ہے؟ میری بہنوں میرے بھائیوں، کون یہ کہہ سکتا ہے کچھ اب نیا ہونے والا ہے، کچھ عجیب ہونے والا ہے؟ پولس کو جانتے ہیں، وہ کہتا ہے سب چیزیں مل ملا کر، سب چیزوں کا مکسچر، دکھ درد بیماری، جنگیں بھوک فلاس خوشی، سب چیزیں ملا کر ہمارے لیے کیا کرتی ہیں؟ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ یہ سوچ نہ صرف ہمیں اٹھائے گی، اس سے خدا کو جلال ملے گا۔ ایک اور واقعہ کی طرف چلیں۔ شاگرد ساری رات جال ڈالتے رہے، کچھ نہ ہو، کوئی چیز ہاتھ نہیں لگی،
بڑی محنت کی ہے، وہاں نے بڑی محنت کی، لیکن صبح کو تھکے ہوئے، مایوس، بے دل، جال دھو رہے، دھوپ چڑھ گئی، صبح صبح کا وقت نہیں ہونا، یسو کدھر ایڈی بھیڑ صبح صبح ہی نہیں آ گئے، ساری رات بھی جا کے کو ممکن 10-11 کا ٹائم ہو گیا، ایڈی صبح صبح تو نہیں لوگ آ گئے نا، جی ہے بڑی بھیڑ اینی سی کہ انہوں نے تعلیم دے رہا، کوئی 10-11 کا ٹائم ہو ہی گیا ہوگا، بھوک لگی ہوئی ہے، پریشان ہے، ناشتہ نہیں کیا، تھکے ہوئے ہیں، کوئی ہاتھ چیز نہیں آئی، بے دل ہیں، اب وہ نامید ہیں، اور اپنے جال دھونے کے ساتھ ساتھ میرے عزیزو وہ نامید بھی ہو چکے ہیں، پریشان بھی ہیں، کیونکہ ان کے ہاتھ کچھ نہیں آیا۔ جب ہم بڑی محنت کرتے ہیں ہمارے حالات کیا ہوتے ہیں، ہماری سوچ کیا ہوتی ہے، ہمیں سارے دن کسی کام دیکھتا ہی کسی نے بھائی صاحب ویکھو کوئی جادو نہیں کرو سامان دے کوئی جادو نہیں، کوئی نظر مارو، لیکن وہ بڑے ٹکے لاتے جڑے آ گیا نا کوئی بڑا بڑا سایا دے کوئی پاگلی وہ بڑا بڑا شیطان کسی نے کچھ کر دی وہ بھی پاگلی، بری خبریں دینے والے بہت مل جائیں گے، ایسے لوگ بہت آئیں گے۔ یاد رکھیں میری بہنوں میرے بھائیوں، ان کے ہاتھ کچھ نہیں آیا، ان کی سچویشن دیکھیے، لیکن ایسی صورتحال میں ایسی ویسی باتیں، نا امیدی کی باتیں، مایوسی کی باتیں ہمیں کرنے کے بجائے کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ یسوع کی آواز سنیے، ایسے حالات میں بھی یسوع آپ کو نہیں چھوڑتا، یسوع خود پطرس کی طرف آ رہا ہے، وہ خود ان کی طرف آ رہا ہے۔ ان کو کیا چاہیے تھا کہ اس کے قدموں کی آواز سنیں، یسوع کی حضوری کو فیل کریں۔ اور میری بہنوں میرے بھائیوں، یہ آواز کیا ہم ایسے حالات میں سن سکتے ہیں؟ کیونکہ ہم ایسی باتوں پر غور ہی نہیں کرتے، ایک بار نہیں کچھ ہویا ہے۔ میری بہنوں میرے بھائیوں، یاد رکھیں اس صورتحال میں یسوع کی طرف نگاہ کریں، وہ آپ کی طرف آ رہا ہے۔ اور لیکن ہماری صورتحال کیا ہوتی ہے؟ ہم اپنے چکروں میں، اپنے پلان میں، اپنے منصوبوں میں، نا امیدی میں جال دھوتے رہتے ہیں، اور اب میں ایسے کروں گا، اچھا میں نے یہ شاید یہاں میرے جال میں کمی ہے، یا میں ٹھیک جگہ کام نہیں کر رہا، یا ایسا ہو گیا یا ویسا ہو گیا۔ تو یہ ساری سچویشن، شاید میں نے کوئی غلط کام کیا، میری کشتی ٹھیک نہیں، شاید میرا جال ٹھیک نہیں، اور جال بدلتے ہیں، یہ کام کرتے ہیں، یہ چھوڑ دیتے ہیں، وہ کر لیتے ہیں۔ ساری جڑے خاص کر ساری قوم میں انہوں کی زندگی ہی گزر جاتی، تو اتنے بھی کچھ نہیں، تو سارے لوگوں کی یہ کہانی ہے جڑے اتنے بھوکے بھائی خدا کی طرف آئیے، وعدے ہمارے ساتھ ہیں، سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے، سب ٹھیک تھا، نہ ان کے جال خراب تھے، نہ ان کی کشتی خراب تھی، نہ اور یہ جھیل پانی سے بھری پڑی تھی، سب ٹھیک تھا، کچھ بھی ٹھیک نہیں تھا، لیکن کیا ٹھیک نہیں تھا کہ یسوع ساتھ نہیں تھا۔ کیا ٹھیک نہیں تھا؟ یسوع ساتھ نہ ہو تو پھر ایسے حالات میں سے ہم گزرتے ہیں۔ خدا ہی گھر نہ بنائے، خدا حفاظت نہ کرے، تمہارے لیے صبح اٹھنا، دیر تک مشقت کرنا اب سے دیکھو، وہ تو آپ کے اپنے لوگوں کو کمی یہ تھی کہ یسوع ساتھ نہیں تھا، سب ٹھیک تھا، وہی سب کچھ تھا، یسوع کی آواز سننے کی ضرورت تھی، یسوع کی طرف
میرے عزیزوں یاد رکھیں، دیکھنے کی ضرورت ہے، اس کو اپنے معاملوں میں، اپنے حالات میں شامل کرنے کی ضرورت ہے۔ اور میرے عزیزوں ہم میں سے بہت سے ہیں جو میرے عزیزوں ناامید ہو کر جال دھونا شروع کر دے۔ پھر کئی یہ خادم بھی ہیں، شاید یہ منسٹری ٹھیک نہیں، یہ چرچ ٹھیک نہیں، ہماری بھی حالت یہ ہوتی ہے، وہاں جاؤں گا وہاں برکت ملے گی، وہاں ہوگا یہ ہوگا۔ تو عزیزوں سب ٹھیک ہوتا ہے، لیکن جس بات کو جاننے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ یسوع ہمارے ساتھ ہے کہ نہیں۔ جہاں ناکامی ہوتی ہے، ہم جگہ بدلتے ہیں، بزنس بدلتے ہیں، منیسیاں بدلتے ہیں اور چرچ بدلتے ہیں۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، آج منیسریاں، چرچ بدلنا یہ ایک بن چکا ہے۔ چھوٹی سی بات، چھوٹا سا مسئلہ ہندا اپنی، لیکن کہتے ہیں یہاں یہ ہو گیا، ہم یہاں شاید سیٹل نہیں ہیں، ادھر ادھر۔ تو اس سے بدلنے سے فرق نہیں پڑتا، اپنے آپ کو بدلنے سے فرق پڑتا ہے۔ کس کو بدلنے سے فرق پڑتا ہے؟ اپنی سوچ، اپنی زندگی مسیح کے تابع کرنے کی ضرورت ہے، اور مسیح کو اپنی زندگی میں شامل کرنے کی ضرورت ہے۔ اور جب ہم مسیح کو شامل کر لیں گے وہ ہمارے جال کھاتے ہیں، ہلیلویا۔ اور وہ ہمیں ایڈوائز دے گا کہ کنارے سے ذرا، ہم کنارے کے ساتھ بھی رہنا چاہتے ہیں، وہ کہے گا گہرے میں لے چل، یہاں ڈال۔ سوال ہوتا ہے نہیں خدا میں دیتے تو میں ساری رات ڈالتا رہا، کوئی ڈالتا رہے تو یسوع وہ ڈال نہیں سی۔ تیرے کہنے پر کیا کرتا ہوں، اور یوں کیا، دوسرا جال ڈالنے کی ضرورت نہیں پڑی، جال بھریا گیا، ایسا بھریا گیا، اور لوگوں کو بھی شامل ہو، کم بڑھ گیا، بزنس پھیل گیا۔ آؤ میری مدد کرو، دوسریاں کشتیاں والے بھی آ گئے، ان کی کشتیاں بھی اسی ایک جال سے بھر گئی۔ ہاللیلویا۔ جب ہم یسوع کو ساتھ لیں گے، اس کی آواز کو میری بہنوں، میرے بھائیوں سنیں گے، اور یاد رکھیے جب ہم بغیر اس کے اپنے پانیوں میں اترتے ہیں، محنت بھی کرتے ہیں، زور بھی مارتے ہیں، ٹیلنٹ بھی یوز کرتے ہیں، پیسہ بھی یوز کرتے ہیں، اور کشتیاں، میرے عزیزو، جال، ٹیلنٹ سب ٹھیک، لیکن یاد رکھیں اس کا ہونا ہمارے ساتھ ہمارے لیے برکت کا باعث ہے۔ اور دوسری بات یہ بھی یاد رکھیں، اگر یسوع ساتھ نہیں تو روح القدس بھی ہمارے ساتھ نہیں ہے۔ یسوع نے اس پر کیوں زور دیا؟ جب تک عالم بالا پر سے تمہیں قوت کا لباس، اور ٹھہرے رہو، روح کو کچھ نہ کرو، اپنے جال نہ ڈالو، جب تک روح القدس تم پر نازل نہ ہو۔ اور جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تم قوت پاؤ گے، یروشلم، یہودیہ، سامریہ، زمین کی انتہا تک خدا آپ کو یوز کرے گا، برکت دے گا، آمین۔ لیکن اس کی آواز سنیے کہ وہ کیا کہہ رہی ہے۔ اور میرے عزیزو، یسوع نے آ کر یہ تو نہیں کہا، ان کو یہ نہیں کہا کہ یہ مچھلیاں نہیں گئے، یہ رہنمائی نہیں کی، یہ کچھ بھی نہیں تھے، جال بدل لو یہ بھی نہیں کیا، کشتی بدل لو یہ بھی نہیں کیا، انہیں صرف ایڈوائز دی تھی، آواز، اودا عمل تیرے کہنے سے، اس کی آواز، کثرت کی بارش کی آواز، اس کی طرف سے کثرت کی بارش کی آواز آتی ہے، اور یاد رکھیں یہ ہمارے حالات بدلتی ہے۔ سو ایلیا نے
بارش کا اعلان کیا۔ ہم جب خدا کا کلام سنتے ہیں ہم وہ سٹیپ نہیں لیتے جو خدا کہہ رہا ہوتا ہے، جو خدا ہم سے ہماری رہنمائی کر رہا ہوتا ہے۔ یہ بھی ہمارے لیے عزیزو پریشانی کا باعث بنتا ہے، ناکامی کا باعث بنتا ہے۔ خدا مجھے، میرے عزیزو، اگر آواز آتی ہے، ایلیا آواز سن رہا ہے تو اس کے ساتھ اس نے دعا کرنا شروع کر دی، جھک گیا خدا کے حضور میں، اور اپنا سر لکھا ہے اس نے گھٹنوں میں دے دیا، اور اس نے اپنے خادم سے کہا جا دیکھ کچھ تبدیلی آئی ہے، کوئی بادل نظر آتا ہے، کوئی فرق پیا ہے؟ وہ کیا اندھا کوئی فرق نہیں پیا۔ اسی ہندے اچھا پھر دعا کریں گے، چلے جاندے اچھا دعا کریں گے پھر دعا کریں گے، ساری تو یہ عادت ہے نا۔ وہ پھر دعا جی چک گیا، پھر آندھا کوئی فرق پیا ہے؟ وہ آندھا کوئی فرق نہیں۔ انہیں کی کیتا؟ میری بہنوں، میرے بھائیوں، ہماری سیچویشن یہ ہے، ہم دعا کریں بندے نو شفا ہو جائے تے بلے بلے میری، میں بڑی دعا کی تھی، میں روزہ بھی رکھے، میں تے 3 دن دا روزے چھا تے جے فرق نہ پوے اینے بھین جی ایمان ٹھیک کرو، اپنا ایمان۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، غور کیجئے، بائبل مقدس میں ان دونوں سیچویشن کا ذکر ہے کہ ہم ان کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں، لیکن دوسری سیچویشن پھر لازم ہے۔ ہجوم کہتا ہے کچھ نہیں ہونے والا، کچھ نہیں ہوگا، لازم مر گیا ہے۔ اب اس میں کیا ہو گیا؟ بدبو آ رہی ہے، گل سڑ گیا ہے، ختم ہو گیا ہے، اب کچھ نہیں ہونے والا، اب کچھ نہیں ہوگا۔ یہ سیچویشن دوری، کیا ان کا ایمان ہے؟ ہاں ایمان۔ یسو نے یہ نہیں کیا اپنا ایمان بھائی ٹھیک کرو تو میں آ لگا، اتنی ایمان والی گل نہیں، کسی کی بھی ایمان نہیں، لیکن یسو نے ہینڈل کیا۔ ہیلیلویا، ہیلیلویا۔ ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں دعا میں اور ضرورت ہے، اور دعا کرنے کی ضرورت ہے ہمیں، اور لیکن اس نے ہینڈل اسی طرح کیا کہ وہ محسوس کر رہا تھا کہ لازر مرا ہی نہیں، سویا ہے۔ اور دعا کا نمونہ کیا ہے یہاں پر؟ دعا کا نمونہ یہ نہیں کہ بڑیاں دعاواں ہو گئی ہیں، خدا نے برے قدموں سنے، خدا ان تو کتنے بیر تھے، میں ایسیاں بات گلا بھی سننا لوگ بہن جی دعا دی پتہ نہیں کی پائی صاحب خدا کتنے بیر ہے، بڑیاں دعاواں کرتے ہیں۔ میں فلانی جگہ بھی گئی ہوں، فلانے پادری کو بھی دعا کرائیے، فلانے تو بھی کروائیے، فلانے نے بھی بلایا، بھئی یسو نے بھی بلایا جی کہ نہیں؟ یہ ذکر ہی کوئی نہیں ہوتا، اس کا کوئی ذکر نہیں۔ ہم لوگوں کو ڈھونڈتے ہیں، یسو کو نہیں ڈھونڈتے، جس نے اس مسئلے کو حل کرنا ہے، جس نے اس مسئلے کو میرے عزیزو سننا ہے۔ یسوع اپنے شاگردوں کو کہتا ہے لازر سو گیا ہے۔ یہ سیچویشن، اپنے حالات کو میرے عزیزوں غور کیجیے، یسوع نے کیا کیا؟ چلو سادہ دوست لازر سو گیا، انہوں جگائے چل کریے، پھر پترس نے وہ کیا کام دے سادہ کی ہوتے کام سو گیا تھے آپ پہ یا ہوتے کوئی ہون بھی نہ دکھانا دے، سو گیا
عزیزو، شاید آج ہمارے حالات سوئے ہوئے ہیں، اپنے حالات کو جگائیے۔ شاید آپ دعائیا زندگی میں سو گئے، یسوع جگاتا ہے، جاگو اور تاکہ شاید بائبل اسٹڈی میں، بائبل پڑھنے میں، کلام میں ہم سو گئے ہیں۔ کئی سال گزر کے ہم نے بائبل کو ہاتھ نہیں لگایا، تلاوت نہیں کرتے، پڑھتے نہیں، آواز نہیں سنتے۔ جاگیے، آپ کے حالات بھی جاگ جائیں گے۔ اور میرے عزیزو، اپنے حالات کے خلاف منادی کیجیے، اپنی بیماری کے خلاف بولیے۔ اور خدا یہی چاہتا ہے، اے سوکھی ہڈیوں سنو، تم کیا ہو جاؤ گی؟ زندہ ہو جاؤ گی۔ جاگو، تم زندہ ہو جاؤ گی، تم میں زندگی آ جائے گی۔ یہ منادی اپنے حالات کے خلاف بھی، یہ جگائیے اپنے حالات، اپنی بیماری میں شفا کو جگائیے، معجزات کو جگائیے، اپنی برکت کو جگائیے۔ آؤ ہم لازر کو جگانے جاتے ہیں۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، ایلیا نے اپنے خادم کو کہا، جا دیکھ۔ خادم نے آ کے بتایا، کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی۔ ایلیا کہنے لگا کہ میں نے آواز سنی کثرت کی، تو کہتا ہے کوئی نہیں، خدا نے کہا ہے کہ کثرت کی بارش کی آواز ہے، تو کہتا ہے نہیں۔ خدا جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ ایمان، خدا جو کہتا ہے، خدا کے کلام کے ساتھ کھڑے ہو۔ اگر آپ اپنے حالات بدلنا چاہتے ہیں، کس کے ساتھ کھڑے ہو؟ خدا کے کلام کے ساتھ کھڑے ہو۔ ایلیا کہتا ہے، جا، میں کثرت کی آواز، بارش کی آواز سنتا ہوں، تو دیکھ، خدا از گڈ، خدا جھوٹ نہیں بول سکتا، تو جا، 7 بار جا۔ کیونکہ ایلیا تو بارش کی آواز سن رہا تھا۔ اصل میرا اپنا آئیڈیا یہ ہے، ہونو ایک بارش کی دعا نہیں دے کر، کیونکہ اس خادم کا حال جہازی علیشا ہے، خادم کی طرح انہوں ہی کوئی شہر نظر نہیں آ رہی، تے انہوں ہی کوئی شہر نظر۔ علیشا نے اپنے خادم لئی دعا کی، اے خداوند، ہن ایلیا بھی کوئی ایسی دعا کرتا جے گا، خداوند تو نے کہا ہے کثرت کی بارش کی آواز ہے، میں کثرت کی بارش دیکھ رہا ہوں، تو اس کی آنکھیں کھول دے، تو اس کی آنکھیں کھول دے۔ تے آیا پرت کے آندا ہے تے گل ٹھیک، لیکن کی یہ دیکھ گٹھ بر بادل ہوا نالی، نا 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 نا، تو جا ہوں جلدی کر، اخیب کو کہہ، اپنا رتھ جو گھر نکل جا، کہیں بارش تجھے رستے میں ہی نہ روک لے، تو جلدی کر۔ غور کیجئے، یہ لفظ میرے اور آپ کی تقویت کے لیے ہے۔ میتھیو ہنری کا ایک مقولہ ہے یا کوٹیشن ہے، وہ کہتا ہے، بڑی بڑی کثرت کی جو برکات ہے، ہمیشہ ان کا آغاز چھوٹی برکات سے ہوتا ہے۔ کس سے ہوتا ہے؟ چھوٹی برکات۔ خدا نے کھڑکی کھولی ہے، چھوٹی برکات آپ کھولی ہے۔ آپ اپنی زندگی میں کچھ بہتری محسوس کر رہے ہیں تو سمجھیے کہ خدا نے کام کرنا شروع کر دیا ہے، حالات بدلنا شروع ہو گئے، چینج آنا۔ خدا کی شکر گزاری کرنا شروع کریں اور آپ دیکھیں گے کہ سب کچھ بدلنا شروع ہو جائے گا۔ اور میرے عزیزو، جو کچھ ہم نے سنا، یعنی کلام، اور لوگوں کو اگر وہ نظر نہیں آتا تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں
کیسا نہیں ہو سکتا. خدا نے جو کہا ہے وہ ضرور ضرور وقوع میں آئے گا، وہ ضرور ہوگا. یہ جو کلام جو ہم سنتے ہیں اس کو عمل میں لانے کی کوشش کیجیے. اس لیے یسوع نے کہا جو میرا کلام سنتا اس پر، یہ اس عقل مند آدمی کی مانتا ہے جس نے اپنا گھر چٹان پر بنایا. انہوں پھر کوئی چیز برباد نہیں کر سکتی. سو آئیے آج جو بات میں زور دینا چاہتا ہوں، کچھ بھی نہیں ہے، کال ہے، قلت ہے، پانی نہیں ہے، بارش نہیں ہے، خوراک نہیں ہے. لوگ خوراک اور پانی کی قلت سے بیمار ہو رہے ہیں، مر رہے ہیں، بچے مر گئے ہیں، مویشی مر گئے ہیں. لیکن ایلیا کثرت کی بارش کی آواز سن رہا ہے. تو ان سارے حالات میں اچھی خبر سننا شروع کریں. اچھی خبر خدا کی طرف سے کلام کو سننا شروع کریں، اس کی آواز سننا شروع کریں. وہ آپ کو بابرکت بنائے گا. آمین.